امید تمن کر خدایا یم بیمار تمن کر شفا حاضر بیمار شفا روحانی جسمانی بیمار شفا یس حاجت تس کر روا یس حاجت تس کر روا خدایا سانی حاجات کر روا یم یوت آمد ربا تین حاجات کر روا مگر کیہ تو برو ہتائی یخ پانس من بیت نین کے ولی اللہ چانی امی فت سر کسنس چکین در بدن تکلیف آتا آج شیچہ قینہ تو کھرا باد کرن وہ حکم کرا کہ یہ در ولین تکلیف بشی انچو سا ہوتا آج کے بعد اب اپنا رستہ بدل دیں گے اللہ تعالیٰ چھنا آفتاب اس کا خرک کر دیوان کھسنا یس ولی مختلف براکس گچ تمس انسان اس کا اٹھا ہے اللہ تعالیٰ صراط المستقیم اس پہ یس ولی کامل انسان انہیں ہاتھ اگر صراط المستقیم تمنا چھوی ایچ شروع کی بسر ولی رہی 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 اس کے بعد ہی آیت ہے توجہ رکھنا ہمیں فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں فرمو نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم تلیو نوجوان وقت خود سری فرمو اک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم امت اسم شاق سا جماعت ناسن تم شہرہ نشت مجیا مگر ام سارے جمعز کرن تم ان بڑھ راشک تلقا ماج اللہ وجن تھوڑا حدیث اس کریں کہ جب سجد جو فرماوا رسول کئی نام صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا تم کم از آسن واریہ حدیث اس کے اقبال صفت کی بیان ہے کہ حدیث اس میں فرمو تم آسن دن یمن اللہ تعالیٰ تھائی قیام تو دعا عرش کے سایس تل کہیں ہے علا منازل نور بیجا فنوک علا ممبر نور نور کے ممبر پیٹ بلی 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 کومن پیٹ دور کے ممبر پیٹ یہ فرموک تو ہوئی بھوچ آسن چودہ ہی زورن ہوئی کھل جاتا مقصدی نہیں چھنی کیا من ان کم سن پوتا اس چمکان قیام تو بدو یہ کیا اچھ فرماوان نبی علیہ السلام اس کے فرماوان لوکو آپ نے جن ولیوں سے رشتہ کیا جن کا راستہ تم نے رکھا جن سے تعلق اور ربط رکھا